तमाम नाजरीन को इदरीस अली का सलाम। रूज़ परस्तार जो सानी ज़हरा हज़रत ज़ैनब कुबरा की विलादत की मुनासिबत से हर साल ज़ैनबिया हॉल में मनाया जा रहा है। रोज़े परस्तार मुबारक वाजब रोज़े परस्तार मज़हब तंस यकीनन दिस pero कुरान शुते में कॉपी बस नोजिनल साचिना सियासत नदरा आलम यानी तमाम मासूम दामी विलादत जग पीमिन को बदल बेन से दरे नतीजे खोजे मसांदियों ठीक दे अम्मा बाकिया सब या खान लाजिम चामे मासूम साइमिन स्नूर बा तगीर तमशोला सी हजरत ज़ैनब विलादत कुला रोज़े परस्तार, हजरत अब्बास विलादत कुला रोज़े जनबाज, अली अकबर विलादत कुला रोज़े जवान। वद्यूचोगा अगर का तो मफाहीम दीन ला तलाक़ब यानी असला से चान गरज न दलील मन मेटा नमता रिवायत और रोज़े परस्तार तो चान रिवायत है न इजमा तअद्दुदी में मेट पनजी छजिन फतहुल बाब ज़रबना यानी बाकी नुसूस दीन ला लफ्ज़ुल बालम बेचे शानद्युन सद बाब पे वजीफा बुयंतीन जब मुनासिबात यानी जो गलत बस ज़रबर कोस हाला तरफ मुकाबिल रिवायात ची इजमाई तअब्बुदी दी मौज़ू उनिका चल गयोब ज़लिस्तान ना मतकबिल अगर तुम्हें फलां दानिशमंद को ज्यादा मुजतहिद को बस में ज़ूक ज़रना चाह फायदा में क्या बारहा नतेज दी तौज़ीब तंग दियोश ना चार मुश्किल तक़सीम चीची का हुज्जियत ला तक़सीम निशाल चिको हुज्जत ज़ाती चिको हुज्जत एअतिबारी व जअली तक़सीम चिकवा मसुम ओदे जना हुज्जत ज़ाती के मुराद को कुरान ना कलाम मासूम इन दुनिया हज्जियत ज़ाती इन छोट साफ मजबूर माने इन में चे ऐन वाक़ा व इल्म इन मना छोट लूज हज्जत एअतिबारी की सारे इस्तअबुदी का हज्जत जो से ओदू दुलया तक़सीम निशची ची कोई दायरा को माने सुनसी ची कोई दायरा को माने वसिया स्नाया दायरा वसिया ये थल को मत बहस ले लुचिन ज़रबना खबर आदिल है सी का तमस्के खबर को दो हज्जत तअब्बुदी शरई इन हज्जत ज़ाती बनज़ोमेन दो बस दरजो कमजोर इन अगर कत इंसान ए हज्जत ज़ाती का लेने दिला हो छे यानी दी हज्जियत को ए रुतबे तूल अनुजोद अर्ज में चूंकि हज्जियत खबर वाहिद फी सूरत फयक़दान व सद बाबुल इल्म यानी मसला लिहाजा असलन इंसान इन इल्मी का कदम खुद बखुद भी ज़वाल छजन यानी इसी काम को शब दी दायरा कुते हिसाब वसिया हज्जत एअतिबारी कि इमाम हसन अस्करी का रिवायत न्यूज़ दे अल अमरी व इब्नुहु अफ़क़तान फमा अद्दया अन्नी फ़अन्नी युअद्दियान वमा क़ाला अन्नी फ़अन्नी यक़ूलान फस्मिअ लहुमा वातिहुमा या इमाम रज़ा fi अब्दुल सुआल बस यूनुस इब्न अब्दुल रहमान थक़तुन आख़ुज़ु मिन्हु मआलिम दीनी ज़रवा हज़रत थक़तुन ज़करिया इब्न आदम बारे में या रिवायत लाज़िम कसम ला उज़्र लि अहद मिन मवालीना अत-तशकीक फ़ीमा यरवी अन्ना फ़क़तना बस दी हज्जत एअतिबारी दलील दायरा को वसियत हिसाबियत हत्ता रावीज रिवायत को नक़ल बस लेकिन रावी दुनिया का नरगल सुन खुइस बरो हज्जियत लुशिम सिक़ा इन सूरत यानो व तमाम पैगंबर उम्मत गामी का हज्जत मुज्तहिदुन का हज्जत मतम अवाम का हज्जत दायरा को वसियत उम्र को तुलानी क्या उम्र को रावी का लेम नहीं छोड़ हज्जत एअतिबारी किस्म दों को फतवा ये मसला
فتوای مسئله کو فتوا حجت ذاتی من جعلی و اعتبارین ولكن دي دائرة ما يزويق مسؤول سير أول كسويق حجتين زلمنا منشم يشد بجاهل سيك حجت چونکه عوامی کا حجت فتوای فتوا افقه بika افقه بika حجت دو چه بچا انسو راویس برو چه سون زنکیزنه چی تره دولا جواب تون راویس برو هسی کناقل لجن سمعت عن رسول الله زره يو سمعت عنه زره يا رأيت زره يا بصرت زره چانه هسم خطأ کم یونچه و حجیت تامین فتوای فقیه حدسیات یونچه حدسی مکم خطأ کسرت یونچه من باب الاسترار جاهل کا حجت پس تغلیب بار اما عالم مجتهد دونی کمه حجت یونچه میزیره سی کوی عمر کو کامیون دیرین مجتهد برگل فتوا کو کأن لم یکن شیئا مذکورا سوسی حجیت کنا ساقط لہذا بقال بمائننا یا زندہ کا تکن اجازہ کی عمر کو سے دے سوما سوما وثانیا ولو هذا مجتهد بالجنة جاهل أمام وجود يوم أمو رجال الجنة باليوم شانا ابتداء كيان كل بسبرو حجات ما شاء تعليم بانير ممده شانا أدي أمور قصير ده وسنة رسي كوي أحكام فرعية نظري بسمين أما خبر ثقة خبر عادل تمام جوانب حجات جنكو حتى حق تواتر یا مفید العلم تھنا اعتقادات یا خبر کو چھدنی بہترین راہ خبر ہے دی فرق حالا اودنده فقیه کورز معصوم ولادت ولا چیزی روز پرستا چیزی روز جوان دادا مدان چان لازم من کوئی سپیرو قبول بچیه دی موارد کی موضوعات خارجیان و فقیه الواحد منهم يعني موضوعات خارجية تشخيص تم جامع الشرائع المجتهد من يرام سوق توضيح من يجين شاسون چیز دعوا بس چیز انکاسون مدعی که بینه که مرگوزنا يرام عادل انگی شو عادل انیانتان نسکا کھرنا نیز گوسه دیو سوقا جامع الشرائع المجتهد نیزیونا نیز گوشه چیچی بیونا ثابت چه چه موضوعات خارجية شاجر يمون يانو مدرسو بس تاريخ ديون لستانا ولادت عنوان بديا معصوم من تخص بجاكشو بهتر چه اسكيا ديون سبحاناني بچه سبحاناني بنا یک شرائط اساسی علم بلاغت ده سبحاناني فن خطابات يانو چیر گوشن بنا دی ممبر بدا سبحان اسپرو گاما دي موضوع كنا مرتبط گوشن لهذا زردين بعلم اصول يبحث فيها عن عوارضات الذاتيه زرد من عارض غريب ينتقن گاما بكاس سبحان سنه عارض شاجنمو نتز اگر دیگه ولادت زینب کبرا عقیلت بنی هاشم کا تو زرنا روایات متعدد عقیله بنی هاشم نے متعلق یکن زیر بنیان دنیا شرح تمرگن دنیا بحث تمرگن حضرت زینب خطبه کن زیر بنیان اما دی عنوان تو دیان چیزی کو سکیور نه روز پرستار مبارک زیر تمنا گیتا روز پرستاری تعلقه گایا بو مناسب شو ما چاونا اما حضرت زهرای فقی حضرت زینب ولادت عنوان و ولادت با سعادت بیبی دو عالم زینب اولیاء مکرمه کا تزیر تبریک تغنا خود به خود قرآن آیه شریفه کمت استلاوت بکن دی موضوع بنا تناسب دے قرآن لا معانی ظهور بخراج باطن جن صفحی نبودون جو ده باطن معانی کو روایت ذریعہ کا شبکت شنا یا حجت شرعی استعمالات عربی قد وقتنا کلمہ بحر استعمال بجن کنایہ از کثرت علم من علم مومد بحر زنده چه بحر العلوم زردینوگا دان یامان ینسر یوتنا بحر زربان ما گان زنده چی گفتیم بحر العلوم سو ده بحر خیلی
آیه شریفه بوده تلاوت وانا ظاهری جو کسلمش مرج البحرين يلتقيان. مرج فعل ماضي هو مستتر فاعل خدای سمزات دي دنیا کے خلق بس ارسال بس تنس رجم سوی نونیز بحرین کی محولم بھی چارگوزه یلتقیانی دنگیس کا تھوک سے دولت امو گریم سپمت بینهما برزخ کن اس کی بارے فاصلہ یک حقیقت چیگیوت ده برزخ کش بس کن گریم سپمت دیگه نظره یخرج منهما اللؤلؤ والمرجان ده دریان اس کی انگنا نتیجه بینزیونتر نتیجه بینقص دنیای سبز قیمتدار چیز کو لؤلؤ نه مرجان بینزیونت دیکھ نظر فبأي آلاء ربكما تكذبان كما يزميركم معشر الجن والإنس كذوسون كنتم معشر الجن معشر يعني جماعة الجن جماعة الإنس خدای گن نعمت بلک انتز انکار کو سامسنگ دعا سامسنگ روایت فریقین کتابیوں میں نہ فقط اہل شیعہ سے قسل ملک خدای سحمزات کی کلام کیا بحرین کو کنایہ ان بحر اسمت چک کو علی بحر اسمت چک کو فاطمہ الزہرا برزخ دی عصمت دریا کی وسط پیندکن میزان کو دو مقام نبوت خاتم النبیین این یخرج منهما دی دریای عصمت پیند یوم من نتیجه کو لؤلؤ نمرجان حسن حسین سختو زینب محسن سختو و کلثوم سختو نیون گمت دی دریا پیند یوم يوم نتيجة يوم أنا متى بشر سعيل علم يود بعلم من جمع فكر بشري زليك تحصيل بانا جاهلنا مخلوط سونسيود جاهلنا مخلوط سونسيود يعني استوس صدر أول کا أصول طرح بس فلان عالم بس بعدی عالم بزده کا نقد بس بعدی عالم بزده کا بن نقد بس دیر کے پوزده کا نقد بس دیر کے پوزده کا نقد بس چھانا چوک یانا علم اجمالی ہوں چھے یا اسنابا اختراع بخان کو استباع یانسو یا اشتیل کون کھم دوسو یا اشتیل کھم سو مسو آده مخلوط ده مخلوط من حق چی جک من ما یوں چھا اما یارز علم لدنی استوس أولنا آخر خاتم الأوسيان خاتم الأنبياء سبا كلام بتشيشي قالوشين حقيقات بتشيشي قالوشين لهذا دليل علم لدني مالي يا عالم رباني مستا قاعد بشر استسامح بيت نتعطس طلبك شيئا عالم رباني زرد ندومين أمير المؤمنين تقسيم بس عالم رباني ومتعلم على سبيل النجاة وباقي الناس همج الرعاة يميلون مع كل ريح لم يستضيئوا بنور العلم ولم يلجوا إلى رمل الوثيق هذه بلا خدا استانا دي حضرات دي تقسيم بيانو متى فقهاء جمع متعلم على سبيل النجاة وسبيان لزانا ما تشكين اندارا يعني لزانا زبردست متعلم على سبيل النجاة عالم رباني خود علم ادب يخطط رباني يا قويا نسبين يعني منسوب الى الرب خدای سحمزات كل اولياء كل تربية تمتنا خود اراده الهی ذریعه کا کوئی وجود علم عصمت کا دیورس کان سے کیا کان سے تنگ یوں نظر سین بشر لغا سبق ما شاء کنسبی علم بدرك ملكوتنا جبروت عالم اسرار كمطلع عنين
بشری لغ نکنس کنی علم پویا دینا پیادو بنزگوی و هر کل چم نچم پونچه من ربانی طرف نکسو بس کنی علم پوز دی عالم کو احساس شخص ملکوت نجابرو جن تدبیر بگین چین کن چانه یا حجت الله علی الخلق شکل مخلوق جانی کا کوئی حجیت دائرہ اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلوات